बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवार अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो मैं आप व्यूअर्स का इंतहाई मशकूर हूं कि मैं कोविड प्लस निमोनिया का शिकार हुआ और आप लोगों ने जिस तरह खलूस नीयत से मेरे लिए दुआएं की, अल्लाह ताला ने मुझे नई ज़िंदगी दी। मैं एक बड़े मुश्किल सूरत हाल से गुज़रा हूं और मैं 17 दिन हॉस्पिटल में रहा और मुझे चूँकि लंग्स का प्रॉब्लम हो गया था, जिसकी वजह से मेरी ऑक्सीजन लेवल काफ़ी लो हो गई थी। ज़िंदगी मौत की कश्मकश में रहा और वहाँ मुझे अगर हौसला देते रहे आप और जिस तरह खलूस नीयत से मेरे लिए दुआएं करते रहे, मैं तमाम उम्र आपकी इन मोहब्बतों का मशकूर रहूँगा। बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं साथ साथ अपने तमाम व्यूअर्स से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदा इस बीमारी को ईजी ना लें, चूँकि तमाम जो प्रिकॉशनरी मेजर्स होते हैं वो आप करें। सोशल डिस्टेंसिंग रखें, मास्क पहने और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल ज़रूर करें। और आजकल जो सूरत हाल है, बाज़ारों में आप जाएं तो वहाँ पे एक भीड़ आपको नज़र आ रही होती है, रश नज़र आ रहा होता है। वहाँ पर हम एहतियात का दामन हाथ से छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हमें खुदा न ख्वास्ता जाकर बैक पैक या वेंटिलेटर तक जाना पड़ता है, ऑक्सीजन मास्क हमें लगाना पड़ता है। तो मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा इस कोरोना जो थर्ड वेव है इंतहाई मौलिक है। इसमें ना सिर्फ पहले तो ये एक परसेप्शन थी कि 60 अबाउट जो लोग थे इसका शिकार होते थे, आजकल नौजवान भी हो रहे हैं, इवन के बच्चे भी हो रहे हैं। कैजुअलिटी रेट जो है वो आप देख लें आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। पूरी दुनिया इसका शिकार हो, ये ग्लोबल डिज़ास्टर है, एक ग्लोबल डिज़ीज़ है जिसकी जद में 220 ममालिक आ चुके हैं और करोड़ों अफराद इसके का लुक़मा अजल बन चुके। पाकिस्तान में भी तकरीबन 18,200 लोग इसका शिकार हो चुके हैं और 3 लाख से ज़्यादा इस वक्त भी पॉजिटिव हैं। अगर इस वक्त हमने एहतियात का दामन हाथ से छोड़ दिया तो फिर यकीन करेंगे खुदा न ख्वास्ता हमारी इस मुल्क की, इस वतन अज़ीज़ की सूरत हाल हमारे जो पड़ोसी मुल्क भारत की तरह ना हो जाए, जहाँ पर सस्ती ज़िंदगियाँ तो सड़कों पर तड़प जान दे रहे होते हैं, वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं मिल रही होती, हॉस्पिटल्स में उनकी कैपेसिटी ख़त्म हो गई है। हमारे यहाँ भी तकरीबन यूँ समझ सकते हैं आपके रोज़ाना आप मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर देखते हैं कि 80% से अबाउट जो है यहाँ कैपेसिटी हमारे हॉस्पिटल्स की वो ख़त्म हो चुकी है और ऑक्सीजन का भी जो इस वक्त जो उसूल है काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। तो इसलिए एहतियात बेहतर है। इस महंगे इलाज से और इस कर्ब अंगेज़ इन लम्हात से जाने से पहले आपको कम अज़ कम एहतियात करनी होगी। मेरी तमाम दोस्तों से ये दरख्वास्त है। आज मैं चूँकि किसी दूसरे टॉपिक पे मैं सियासी मौजू पर तो बात नहीं करना चाहूँगा, लेकिन एक वाक़या जो कल गुज़श्ता रोज़ सियालकोट में पेश आया, काफ़ी सोशल मीडिया का ट्रेंड बना है और उस पर मुख्तलिफ़ किस्म की राय आ रही हैं। कुछ लोग जो एसी सदफ़ के हक़ में आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और फिरदौस आशिक अवान को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और कुछ लोग फिरदौस आशिक अवान के हक़ में आकर उन्हें एसी को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। असल में हम चूँकि हक़ाइक़ की नज़र से इस वाक़े को देखें तो मैं ये समझता हूँ, जो मेरी अपनी परसेप्शन है, जो मेरा एक अपना तज्ज़िया है, मैं उसके अकॉर्डिंग मैं बात करूँगा और आप इससे इत्फ़ाक़ करें या ना करें, मैं कोई आपको इस चीज़ पे कायल नहीं करता कि आप इस पे इत्फ़ाक़ करें। मेरा आप लोगों से ये सवाल है कि मैंने रात को एक पोस्ट लगाई सोशल मीडिया पर, काफ़ी दोस्तों ने मुस्बत वहाँ पे कमेंट्स भी किए और बहुत सारे दोस्तों ने क्रिटिसाइज़ किया और बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि आप मतलब एक मखसूस पार्टी को फेवर कर रहे हैं। देखिए, मैं आप अगर मुझ पर यकीन करना चाह रहे हैं तो मेरे लिए तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं यकसां हैं, तमाम पॉलिटिशियंस मेरे लिए यकसां हैं। मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का एहतराम करता हूं, उनके वर्कर्स का एहतराम करता हूं, उनके लीडर्स का एहतराम करता हूं। लेकिन जो चीज़ जो हक़ाइक़ के मुनाफी जो सोशल मीडिया पे की जा रही होती है, तो मेरा ये हक़ बनता है कि जो चीज़ मेरे नॉलेज में है या जिसका तजर्बा मेरा है, मतलब मैं देख चुका हूँ, तो उस पर कम अज़ कम अपना तज़्ज़िया ज़रूर दूँ। अगर मेरे अल्फाज की वजह से किसी की दिल आज़ारी हो रही हो तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। लेकिन जिस तरह एसी सदफ़ के हवाले से लेकर सोशल मीडिया पर फिरदौस आशिक अवान पर तनकीद की जा रही है, मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल गलत है। चूँकि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का बुनियादी काम क्या होता है? एसी साहिबा चूँकि बेशक आप अब्रॉड से पढ़ के आई हैं, हाईली क्वालिफाइड हैं, CSS किया है आपने, लेकिन क्या CSS करने के बाद जो एसीज़ या DCs या जितने भी ज़िलाई इंतज़ामिया के जो अफसरान होते हैं, उनका काम जो एयर कंडीशनर्स रूम में घूमती चेयर्स पर बैठ कर सिर्फ ऑर्डर्स जारी करना होता है, या कि उन्होंने फील्ड में भी जाना होता है, जो उनके अहकामात हैं उन पर इम्प्लीमेंटेशन कराना होता है और देखना होता है कि आपके यहाँ आपके जुरिस्डिक्शन
لوکیشن میں کیا ہو رہا ہے، وہاں کے آپ کے جو ایریاز ہیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کیا وہاں پہ گرام فروشی نہیں ہو رہی، کیا وہاں پر جو اشیاء خرد و نوش ہیں جو ناقص وہاں پہ فروخت نہیں کی جا رہی ہوتی، اور جو ضلعی انتظامیہ کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر جو اشیاء خرد و نوش کی جو لسٹ جاری ہو رہی ہوتی ہے کیا وہ اس کے مطابق وہاں پہ چیزیں فروخت ہو رہی ہیں۔ کل جو واقعہ ہوا میں اس کی طرف جاؤں گا۔ کل چونکہ سیالکوٹ میں جب وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی فردوس عاشق اعوان ایک بازار کا وہاں پر وزٹ کرنے گئیں تو وہاں پر ایک ضعیف العمر عورت ان کے پاس آئی، ان سے یہ کہا کہ میں نے یہ پھل اور یہ کچھ سبزیاں خریدی ہیں، یہ گلی سڑی ہیں، تو اے سی صاحبہ کو میں نے جا کے کمپلین کی کہ یہ گلی سڑی سبزیاں اور پھل یہاں پہ فروخت کر رہے ہیں تو آپ ان کے خلاف کارروائی کریں، لیکن وہ اے سی والی گاڑی میں وہاں پہ بیٹھی ہیں، وہ باہر نہیں آئیں۔ تو اس پر فردوس عاشق اعوان نے چونکہ اے سی صاحبہ کو طلب کیا اور ان سے پوچھا، ان سے گو کہ میں اس کے حق میں بھی نہیں ہوں، جس انداز میں انہوں نے پبلکلی اس طرح پوچھا، اس طرح اس ٹون میں بات نہیں کرنی چاہیے تھی، تھوڑا سا پولائٹ انداز انہوں نے اپنانا چاہیے تھا، میں اس کے بھی حق میں نہیں ہوں، اور آپ بلیو کریں کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو یا حکومت کو فیور نہیں کر رہا، جو حقائق ہیں اس کے مطابق اس کے اکارڈنگ میں بات کر رہا ہوں۔ تو وہاں اگر فردوس عاشق اعوان نے اس اے سی کی ڈیوٹیز پوچھ لی، کیا اس کی یہ ڈیوٹی نہیں تھی؟ کیا جب اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، مہنگائی بڑھتی ہے، آپ کو ناقص سامان کھانے پینے کا دیا جاتا ہے تو آپ الزام حکومت پر نہیں لگاتے؟ اگر حکومت پر ان تمام چیزوں کی ذمہ دار حکومت ہے تو پھر حکومت کی جو مشینری ہوتی ہے، اس کے جو وزراء، اس کے مشیر اور اس کے جو لوگ ہوتے ہیں، کیا وہ کسی بیوروکریٹ سے اس طرح کا سوال نہیں کر سکتے؟ اب وہ خاتون یہ کہہ رہی ہیں چونکہ اے سی صاحبہ کہ میرا کام نہیں ہے جا کے دیکھوں کہ پھل گھڑے سڑے ہیں، یہ اے سی صاحبہ آپ کا کام ہے، آپ کے ماتحت عملے کا کام ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر بازاروں کا وزٹ کریں اور وہاں پر دیکھیں کہ کس طرح کی اشیاء خرد و نوش وہاں پر فروخت ہو رہی ہیں۔ آپ نے سی ایس ایس کیا ہے، آپ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں، آپ اگر اے سی والی گاڑی سے نکل کر تھوڑی دیر بازار کا آپ وزٹ کر لیں، ایک وزٹ آپ کریں گی تو پھر کم از کم جو وہاں کے جو شاپس کیپر ہیں، وہاں کے دکاندار ہیں، وہ ریڈی بانڈ ہیں، وہ تھوڑا الرٹ ہو جاتے ہیں، نیکسٹ ڈے وہ کوشش کریں گے کہ وہ معیاری چیزیں لا کر عوام کو فروغ کریں۔ ایک تو ہمارے یہاں سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جب بھی رمضان المبارک کا مقدس مہینہ آتا ہے تو اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا جاتا ہے اور کوئی بھی ان کو پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ ایک مافیا ہے جو مخصوص اس مہینے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور یہاں پر آ کر پہلے ذخیرہ اندوزی کر دی جاتی ہے اور اس کے بعد اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ یہاں اگر فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے اگر اے سی سے پوچھ ہی لیا تو اس میں میرا خیال ہے کوئی اتنا بڑا جرم نہیں ہے۔ اور پھر جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، جو پریس ریلیزز آ رہی ہیں چیف سیکرٹری کی طرف سے، تو میں یہاں پہ ایک بات ضرور کہوں گا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ تھی کچھ دن پہلے چیف سیکرٹری کے متعلق بھی، دوسرے سیکرٹریز کے متعلق بھی، اس پہ بھی اگر آپ غور کر لیتے، اور میاں نواز شریف صاحب نے یہی جواد صاحب جو چیف سیکرٹری ہیں جب ہتھکڑیاں لگا کر بیوروکریٹس کو وہاں پہ جیل بھیجا تھا، اس وقت بھی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی تھی۔ کل مریم نواز صاحبہ کا ایک ٹویٹ آیا ہے اس کے حق میں، اے سی کے حق میں، تو کیا ہی اچھا ہوتا جو رانا ثناء اللہ صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس پر بھی ایک ٹویٹ کر دیتی۔ مطلب ہمیں اتنا باعث نہیں ہونا چاہیے کسی پولیٹیکل پارٹی کی مخالفت میں اور یا بغض عمران خان میں یا وزیر اعظم کے۔ کل وزیر اعظم عمران خان نے G11 کا جو وزٹ کیا وہاں پہ بغیر پروٹوکول کے گئے، بہت سارے سوشل میڈیا پہ آپ دکھایا جا رہا ہے جی پروٹوکول ساتھ تھا، لوگ بازار خالی کرا لیے گئے تھے، وہاں پہ کوئی تھا نہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ لوگ کہتے ہیں نا جی اس نے بغیر پروٹوکول کے وہاں پر وزٹ کیا عمران خان، وزیر اعظم عمران خان نے، تو بازار خالی کرا لیا گیا تھا، لیکن وہ آپ نے فوٹیج میں دیکھا ہوگا کہ بازار خالی نہیں تھا، مختلف ریڈی بانوں کے پاس وہ گئے، ان سے پوچھا، ان سے حال وال پوچھا، ایک بڑی بات ہے۔ اگر آپ کے پاس اس سے کوئی اچھی مثال ہے کسی ماضی کے وزیر اعظم کی تو آپ وہ دے سکتے ہیں کہ ہاں جی میاں نواز شریف صاحب بھی بغیر پروٹوکول کس طرح عوام میں گل مل جاتے تھے، وہاں پہ مختلف ریڈی بانوں کے پاس جاتے تھے، فروٹ فروش کے پاس جاتے تھے، سبزی فروش کے پاس جاتے تھے، تو عمران نے کوئی انوکھا کام نہیں کر دیا۔ یا یوسف رضا گیلانی، شاہد خاقان عباسی، یا جتنے بھی ہمارے ماضی کے جو حکمران گزرے ان میں سے اگر کسی نے اس طرح کی مثال اگر سیٹ کی ہو تو اس کی آپ مثال دے کر پھر اس کو وزیر اعظم کے اس جو کل جو وزٹ تھا اس کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں۔ آپ بلائنڈ کسی کو ایلیگیشنز دے رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اس نے یہ غلط کیا، وہ غلط کیا، بغض عمران میں آپ بہت زیادہ باعث ہو جاتے ہیں اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ غلط کر رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں آپ اگر جو بھی سمجھیں، لیکن ہمیں حقائق کی جو چشمے پہن کے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ حقائق کیا ہے، اس ملک کے لیے مخلص کون ہے۔ باقی چونکہ باقی جو پولیٹیکل پارٹیز کے جو ورکرز ہیں یا کچھ بھی ہیں انہیں حق ہوتا ہے اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرنا، لیکن دلائل کے ساتھ اگر بات کی جائے
تو وہ زیادہ موضوع ہوتی ہے اور زیادہ افیکٹو ہوتی ہے. میری اس پوسٹ پہ جو نگیٹو جس طرح کے کمنٹس آئے تو میں ان دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے جو بھی کہا. میں ان کسی کا جواب نہیں دینا چاہ رہا. میرے لیے آپ سب قابل عزت ہے اور میں کسی پولیٹیکل پارٹی کے ورکر کا چونکہ جب میں بیمار ہوا, مجھے کووڈ کا شکار ہوا, تو تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جتنے بھی دوست تھے انہوں نے میرے لیے دعائیں کی. میں کسی کا جواب نہیں دینا چاہتا. آپ سارے میرے لیے انتہائی قابل عزت ہے. اور میرے اس ولاگ میں بھی اگر کسی دوست کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس پہ میں معذرت خواہ ہوں, لیکن میرا یہ فرض تھا کہ میں کم از کم جو حقائق کی نظر سے جو چیزیں دیکھی جاتی ہیں اس پر میں اپنے کمنٹ ضرور کروں. آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا.